बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 नवंबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त दायर की और इमरान खान की दरख्वास्त के बाद जो जो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट है उसकी तरफ से एक बड़ा खूबसूरत रद्द अमल आया। खूबसूरत इस वजह से कहूँगा कि जी हैरान कुन हमेशा हमें हमारा जो निज़ाम है वो बहुत हैरान करता है और बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि FIA की जो कार्रवाई है इमरान खान के खिलाफ उसको लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से जो इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी इस्लामाबाद में धरने की इजाज़त के लिए, उसको मद्देनज़र रखते हुए अब इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने अपना जवाब जमा करवाया है और कहा है कि इमरान खान पर शदीद हमले का खदशा है और मजहबी इंतहा पसंद हमला कर सकते हैं। ये इस्लामाबाद पुलिस कह रही है और ये जवाब उनकी तरफ से दिया गया है। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है। दरख्वास्त में कहा गया कि इमरान खान की जान को शदीद ख़तरात के पेश नज़र जलसे या धरने की इजाज़त नहीं दे सकते। अदालत PTI की जलसे और धरने की दरख्वास्त खारिज करे। दरख्वास्त में कहा गया कि सिक्योरिटी एजेंसियों की रिपोर्ट्स हैं कि इमरान खान की जान को शदीद ख़तरात हैं। इस्लामाबाद इंतज़ामिया PTI को जलसे या धरने की इजाज़त नहीं दे सकती। दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया कि इमरान खान के कंटेनर पर हमला हुआ जिसमें जिसमें इमरान खान समेत मुतअद्दिद लोग ज़ख्मी हुए और एक शख्स की डेथ हुई। हमलावर गिरफ्तार हो चुके और अपने एतराफ़ी बयान में वो वजूहात भी बयान कर चुका है और ये बता चुका है कि वो मजहबी इंतहा पसंद था। दरख्वास्त में कहा कि खदशा है कि इस्लामाबाद में ऐसे मजहबी जनूनी रैली में दाखिल होकर दोबारा ऐसी हरकत कर सकते हैं। इस्लामाबाद में ऐसे शिद्दत पसंदाना वाक़यात पहले भी हो चुके हैं। सलमान तासीर और शहबाज भट्टी को मजहबी जनूनियों ने इस्लामाबाद में कत्ल किया। इस वजह से हमारी आपसे ये गुजारिश है कि ये दरख्वास्त खारिज की जाए। ये वो दरख्वास्त है जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज रखा हुआ है फ़ैसला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जस्टिस आमिर फारूक साहब ने 3 दिन हो गए हैं, फ़ैसला महफूज है और उस पर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने पहले ही इसकी खिलाफ वर्जी की मुखालफत की थी और कहा था कि इमरान खान को इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। ये अली नवाज अवान की दरख्वास्त थी। बाबर अवान साहब पेश हुए थे और उस दरख्वास्त में अदालत ने यह कहा था कि ठीक है, हमने सुन लिया है फ़ैसला, हम अच्छा फ़ैसला जारी करेंगे। वो अच्छा फ़ैसला तो जारी नहीं हुआ, लेकिन अब इनकी तरफ से जब फ़ैसला महफूज हो गया है, या इलेक्शन कमीशन फ़ैसला महफूज करके डॉक्यूमेंट्स मांग सकता है या ये इस्लामाबाद इंतज़ामिया जो भी जुड़ा हुआ है इस इम्पोर्टेड हुकूमत के साथ, उससे इस तरह की जो चीज़ें हैं उसकी उम्मीद की जा सकती है और यही वजह है कि अब इनकी जानिब से ये दरख्वास्त दायर की गई है। जबकि दूसरी तरफ शहीद अरशद शरीफ की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट लेने के लिए जो उनकी वालदा की दरख्वास्त थी, उस दरख्वास्त पर सोमवार के दिन जस्टिस आमिर फारूक साहब समाअत करेंगे और दरख्वास्त के मतन में ये कहा गया कि 3 नवंबर को अरशद शरीफ की फैमिली के फोकल पर्सन ने इंतज़ामिया से रिपोर्ट मांगी, जिसमें कहा गया कि उनके पास पोस्टमार्टम रिपोर्ट नहीं है, पुलिस के पास है। दरख्वास्त में कहा गया कि पुलिस के पास गया तो उन्होंने भी देने से इनकार कर दिया और कहा कि इंतज़ामिया से रब्ता किया जाए। पिम्स इंतज़ामिया से बारहा रब्ता किया, ना इनकार करते ना रिपोर्ट फराहम करते हैं। पिम्स और लोकल इंतज़ामिया ने पोस्टमार्टम रिपोर्ट से मुतल्लिक अंधेरे में रखा हुआ है। अरशद शरीफ की फैमिली की मुश्किल वक्त में रिपोर्ट के लिए तजलील की जा रही है। दरख्वास्त में कहा गया कि शक है कि हकायक मसख करने के लिए पोस्टमार्टम रिपोर्ट ये रद्द बदल किया जा सकता है। पूरे अमल को शफाफ बनाने के लिए अरशद शरीफ फैमिली को हर लम्हा आगाह रखा जाए। दरख्वास्त में कहा गया कि बगैर किसी थर्ड पार्टी की मुदाखलत के पूरे अमल को आगे बढ़ाने की हदायत की जाए। शहीद अरशद शरीफ की फैमिली के फोकल पर्सन को पूरे अमल में शामिल किया जाए और पोस्टमार्टम रिपोर्ट इनकी फैमिली को फराहम की जाए। बगैर फैमिली इजाज़त उसको पब्लिक ना किया जाए। ये दरख्वास्त है जिसके ऊपर जस्टिस आमिर फारूक साहब सोमवार के दिन समाअत करेंगे। अब आप देख सकते हैं कि अरशद शरीफ की FIR नहीं दर्ज हुई और ना कोई कमीशन जो बना था उस कमीशन को वैसे मुस्तरद कर दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा है, सुप्रीम कोर्ट ने क्या करना है, कोई ख़त किसी ख़त का जवाब नहीं है, ना कोई एक्शन लिया जाता है। अगर एक्शन लिया जाता, शहबाज गिल के वाक़े पर एक्शन लिया जाता तो ये आज़म सवाती का मामला ना होता, जमील फ़ारूकी का मामला ना होता। तो ये इंतहाई बदकिस्मती है हमारे निज़ाम की और दिन ब दिन हमारा निज़ाम तबाही की तरफ जा रहा है। आपको मैं ईमानदारी से बताऊँ कि जब हम अपने लोगों को, अपने क्लाइंट्स को जो अदालतों में आते हैं, जब हम उनके सामने इंसाफ और कानून की बातें करते हैं, हमें खुद शर्म आ रही होती है कि कौन सा कानून, किस इंसाफ की बात करते हैं। जो यहाँ ताकतवर है सिर्फ उसी का इंसाफ है, उसी का कानून है। वो सुबह दरख्वास्त देता है, शाम को फैसला मिल जाता है। गरीब आदमी के लिए 10-10 साल धक्के खाते हैं और 10 साल के बाद आज मैंने एक केस में एविडेंस कल करवाई, सैटरडे को एक केस में मैंने एविडेंस करवाई
تو میں نے کہا جناب اس کو 2-3 دن کے لیے کروا دیں، فکس فرما دیں. تو اس میں فائنل آرگومنٹس کے لیے کیس کب فائل ہوا؟ 1999 میں سول دعویٰ ہے اور 2022 آ گئی ہے. تو مجھے عدالت نے کہا اتنی کون سی ارجنسی ہے، اس میں روٹین کی ڈیٹ ہوگی اور وہ اگلے مہینے کی ڈیٹ کر دی فائنل آرگومنٹس کے لیے. مطلب 23-24 سال گزر جائیں پھر بھی وہ کوئی ارجنسی نہیں ہے. اور اس میں 20 سال ہو گئے اور جو ہماری طرف سے گواہ تھے 6 ٹوٹل گواہ تھے، 3 گواہوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے اتنے عرصے میں، اور ان کا یہ کیس ہے اور یہ معاملات ہیں. بدقسمتی ہے ہمارے نظام کی. بہرحال عمران خان نے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں ایف آئی اے کے جو نوٹسز ہیں ان کو چیلنج کر دیا ہے لاہور ہائی کورٹ میں. اور چونکہ ایف آئی اے کے ممنوعہ فنڈنگ کیس میں بھی اور مختلف نوٹسز میں بار بار طلب کیا جا رہا تھا عمران خان کو. یہ عمران خان کی جانب سے ایف آئی اے کے جو نوٹسز ہیں ان کو کیا گیا ہے اس میں چیلنج. اور نوٹس میں کہا گیا تھا کہ عمران خان نے الیکشن کمیشن میں تحریک انصاف کے لاہور اکاؤنٹ سے لاتعلقی کا اظہار کیا تھا، جبکہ اکاؤنٹ کی تفصیلات کے اوپننگ فارم میں عمران خان کا اتھارٹی لیٹر لگا ہوا ہے. اور ایف آئی اے کی جانب سے کہا گیا کہ 7 نومبر کو طلبی کے نوٹس کو عمران خان 7 نومبر کو آپ پیش ہوں ایف آئی اے لاہور کے سامنے. اس نوٹس کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے اور اس میں ایف آئی اے کو فریق بنایا گیا اس درخواست کے اندر. اور اس سے پہلے جو ہے وہ ممنوعہ فنڈنگ کیس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں وہ بھی درخواست دائر کر چکے ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے یہ درخواست عمران اسماعیل نے سندھ ہائی کورٹ میں جو ہے وہ دائر کی تھی. اور اس میں عدالت سے یہ کہا گیا تھا اور اس میں عدالت سے انصاف یہ مانگا گیا تھا کہ یہ ہمارے خلاف جتنے بھی ممنوعہ فنڈنگ کیس ہیں یہ سارے کے سارے ان کیسز کا کوئی سر ہے نہ پاؤں ہے. اور کبھی ہمیں ایف آئی اے اسلام آباد بلا لیتی ہے، کبھی ہمیں کوئی اور ایف آئی اے بلا لیتی ہے. تو یہ اس طرح کی چیزیں کب تک چلیں گی، کب تک یہ قانون کا کھلواڑ ہوتا رہے گا؟ اور یہی بات عمران خان کی جانب سے اس درخواست میں لکھی گئی ہے. اب یہ لاہور ہائی کورٹ میں عمران خان نے جو درخواست دائر کی ہے اس میں 2 چیزیں بہت اہم ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جو اس میں یہ 2 پوائنٹس اٹھائے ہیں وہ بہت اہم ہیں. یہ ایڈوکیٹ انتظار حسین پنچوتا ان کے توسط سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے اور عدالت کو بتایا گیا کہ عمران خان کو ہراساں کرنے کے لیے ایف آئی اے نے انکوائری کا آغاز کی ہے. سیاسی مخالفین کو فائدہ دینے کے لیے تحریک انصاف کے چیئرمین کے خلاف یہ انکوائری شروع کی گئی. موقف اپنایا کہ ممنوعہ فنڈنگ کے حوالے سے الیکشن کمیشن کے فیصلے میں ایف آئی اے کو اکاؤنٹس کی چھان بین کی ہدایت نہیں کی گئی اور الیکشن کمیشن نے عمران خان سے اکاؤنٹس کی تفصیلات یا وضاحت بھی نہیں مانگی تھی. انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے محض اکاؤنٹس کی ترسیلات کا ریکارڈ مانگا تھا. پی ٹی آئی پنجاب کے اکاؤنٹس دفتری اخراجات کے لیے استعمال کیے گئے تھے. درخواست میں کہا گیا کہ آئین کے تحت فنڈ اکٹھے کرنا ہر سیاسی جماعت کا آئینی حق ہے. ایف آئی اے کو سیاسی جماعت کی فنڈنگ کے خلاف انکوائری کا کوئی اختیار نہیں ہے. عدالت سے یہ استدعا کی گئی ہے کہ ایف آئی اے کی ممنوعہ فنڈنگ کے الزام کی انکوائری غیر قانونی قرار دے کر کالعدم قرار دی جائے، ایف آئی اے کے نوٹسز معطل کیے جائیں اور عمران خان کے خلاف تادیبی کارروائی سے روکا جائے. یہ عمران خان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی ہے. جبکہ دوسری طرف عمران خان نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست دائر کی اور یہ درخواست تھی جو توہین عدالت کا عمران خان کے خلاف 25 مئی کا جو کیس تھا. اچانک اس میں اتنی زیادہ ہم نے دیکھا کہ آنریبل جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے وہ ایکٹیو ہو گئی، وفاقی حکومت ایکٹیو ہو گئی. اس میں عمران خان کی جانب سے جو ان کے وکیل ہیں انہوں نے یہ درخواست، سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ درخواست دی اور انہوں نے کہا کہ میرے موکل افسوسناک واقعے کی وجہ سے ہاسپٹل میں داخل ہیں، اس وجہ سے معاملے پر جواب جمع کروانا ممکن نہیں ہے. استدعا ہے کہ مقدمہ کو فی الحال سماعت کے لیے مقرر نہ کیا جائے اور ہمیں وقت دیا جائے. یہ آج درخواست دائر کر دی. درخواست میں کہا کہ گزشتہ سماعت میں عدالت نے عمران خان سے مشاورت کے بعد تفصیلی جواب جمع کروانے کا حکم دیا تھا. تاہم عمران خان کے ساتھ یہ پیش آنے والے واقعے کے بعد 7 نومبر کو کیس کی سماعت نہ کی جائے اور برائے مہربانی اس کیس کی سماعت کو آگے ملتوی کیا جائے. اب یہ درخواست ہے اور اس درخواست میں آپ جانتے ہیں کہ اس ہفتے سماعت تھی اور عدالت نے کیس کی سماعت بغیر کارروائی جو اس میں مختلف جو وکلا تھے ان کی بحث سنی تھی اور بحث سننے کے بعد اگلے ہفتے کے لیے ملتوی کی تھی اور عدالت نے کہا تھا اگلے ہفتے ہی فکس کریں گے. پاکستان تحریک انصاف درخواست لے کر گئی. سلمان اکرم راجہ صاحب نے درخواست دائر کی اور کہا کہ جناب ہمیں مہربانی کر کے آپ ابھی اس کو مقرر نہ کریں. انہوں نے 7 نومبر کی اس وقت تک تو تاریخ پڑھی نہیں تھی. انہوں نے درخواست دی کہ آپ اس کیس کو فکس نہ فرمائیں اور مہربانی کر کے ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیں، ہم اس معاملے کو دیکھ لیتے ہیں اور ہم جواب جمع کروا دیتے ہیں. ادھر عمران خان کی درخواست جاتی ہے، عمران خان اس میں استدعا کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اس کو
کچھ عرصے کے لیے ملتوی رکھیں اور اس کو سماعت کے لیے مقرر نہ رکھیں کریں، اور مجھے ٹائم دیں کہ میں اس میں جواب جمع کروا سکوں، یہ کہا جاتا ہے۔ اور اس کہے کے بعد جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے سماعت کو مقرر کر دیا جاتا ہے 7 نومبر بروز سوموار 11:30 بجے توہین عدالت کی درخواست کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین ابھی تک، اور یہ آنریبل سپریم کورٹ نے فرمایا تھا کہ اگلے ہفتے ہم مقرر کریں گے، مینز کہ اگلے ہفتے ہی مقرر ہونا تھا، اس ہفتے تو مقرر ہونا نہیں تھا، کیونکہ عدالت نے جب کیس کی جس دن سماعت تھی اس دن نہیں دی تھی تاریخ۔ اب آج ہفتے کا دن تھا، کل جب یہ آنریبل کورٹ کی طرف سے یہ کہا گیا تو ہفتے کے دن تھا، چھٹی کا دن تھا۔ پاکستان تحریک انصاف کو پتا تھا کہ اگلے ہفتے کیس سماعت کے لیے مقرر کیا جائے گا، سوموار منگل کو اعلان کر دیں گے کہ جمعے کو بیٹھنا ہے یا جمعرات کو، لیکن یہ نہیں پتا تھا کہ سوموار کے دن ہی بیٹھ جائے گا بینچ اور ہفتے کے دن نوٹس ہو جائے گا۔ تو ادھر درخواست دائر کی، ادھر رجسٹرار کے پاس درخواست گئی اور رجسٹرار صاحب نے ساتھ ہی وہ مقرر کر دی، اور سوموار والے دن اب توہین عدالت کی جو درخواست ہے اس پر سماعت ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے یہ درخواست دائر کی گئی ہے، اور اب بھلے کچھ بھی ہو، آنریبل سپریم کورٹ چاہے جتنا اس معاملے کے اوپر چیزوں کو دیکھے، لیکن اتنی امید ہے کہ اس میں ابھی جواب عمران خان جمع نہیں کروائیں گے، اور عمران خان کی جانب سے یہ درخواست ٹیک اپ کی جائے گی سوموار کے دن، اور پھر عمران خان کو ٹائم مل جائے گا، ایک ہفتے کا کم از کم ٹائم مل جائے گا، اور اس میں پھر دیکھتے ہیں کہ یہ جو آگے لانگ مارچ کا معاملہ یہ کہاں تک جاتا ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔